नीचे हिम्मत न हारना ओ के मौजू पर मुश्तमिल एक जामे मजमून पेश किया जा रहा है। हिम्मत न हारना। जिंदगी में उम्मीद और इस्तिकामत का सफ़र। जिंदगी एक पेचीदा सफ़र है जिसमें अक्सर हमें ऐसे लम्हे पेश आते हैं जब हमारी उम्मीदें मध्यम पड़ जाती हैं और चैलेंजेस के सामने हमारी हिम्मत हल्की पड़ने लगती है। मगर ये वो लम्हे होते हैं जब हमें अपनी अंदरूनी ताकत को पहचान कर उसका सहारा लेना चाहिए। हिम्मत न हारना का मफहूम सिर्फ मुश्किल हालात में लड़ने का हौसला पैदा करना नहीं, बल्कि ये एक ऐसा फ़लसफ़ा है जो हमें ज़िंदगी के हर मरहले में साबित कदम रहने, खुद एतमादी पैदा करने और मुस्तक़बिल की जानिब पर उम्मीद निगाह रखने की तलक़ीन करता है। तारुफ़ हिम्मत की अहमियत और उम्मीद का जज्बा। हर इंसान की ज़िंदगी में उतार चढ़ाव आते हैं। बाज़ औक़ात मुश्किलात हमें इस कदर घेर लेती हैं कि हमें लगता है कि कोई रास्ता बाकी नहीं रह गया। मगर तारीख़ और हमारे अपने तजुर्बात इस बात की गवाही देते हैं कि जब इंसान अपने दिल की आवाज़ सुनता है और हिम्मत न हारता है तो वो न सिर्फ मुश्किलात को शिकस्त देता है बल्कि एक नई शुरुआत का आगाज़ भी करता है। हिम्मत न हारने का मफहूम सिर्फ एक जज्बा नहीं, बल्कि ये एक ऐसा नज़रिया है जो हमें ये सिखाता है कि ज़िंदगी में चाहे कितनी भी मुश्किलात क्यों ना आए, हमें अपनी मंजिल की तरफ कदम बढ़ाते रहना चाहिए। ये मजमून आपको न सिर्फ हिम्मत और उम्मीद की अहमियत से आगाह करेगा बल्कि इस बात की भी वजाहत करेगा कि कैसे मुश्किल हालात में भी हमें हौसला अफजाई करके अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए कोशिश रहना चाहिए। इस मजमून में हम तारीखी मिसालों, ज़ाती तजुर्बात और अमली मशवरों के जरिए ये समझने की कोशिश करेंगे कि हिम्मत न हारना क्यों ज़रूरी है और उसका मुस्बत असर हमारी ज़िंदगी पर कैसे मुरतब होता है। हिम्मत और उम्मीद। एक नफ्सियाती तज्जिया। अंदरूनी क़ुव्वत का एहसास। इंसान की ज़िंदगी में सबसे बड़ी ताकत इसका अंदरूनी हौसला और उम्मीद का जज्बा होती है। जब हम खुद को मजबूत और पुरज़्म महसूस करते हैं तो ज़िंदगी की मुश्किलात बज़ाहिर आसान लगने लगती है। नफ्सियाती तहक़ीक़ात से ये बात सामने आई है कि जो लोग अंदरूनी सुकून और मुस्बत सोच के हामिल होते हैं वो न सिर्फ दबाव का मुकाबला बेहतर तरीके से कर पाते हैं बल्कि उनकी ज़हनी सेहत भी मुस्तहकम रहती है। ये मुस्बत रवैया हमें हर मुश्किल के बाद दोबारा उठ खड़े होने की सलाहियत बख्शता है। उम्मीद का जज्बा और ज़हनी सुकून। उम्मीद का जज्बा हमें मुस्तक़बिल की तरफ देखने का हौसला देता है। जिंदगी में कई बार ऐसा वक्त आता है जब सब कुछ खत्म होने के सा लगता है, मगर उम्मीद हमें ये यकीन दिलाती है कि हर अंधेरी रात के बाद सवेरा जरूर होता है। नफ्सियाती माहिरीन इस बात पर जोर देते हैं कि उम्मीद और मुस्बत सोच से इंसान न सिर्फ ज़हनी सुकून हासिल करता है बल्कि जिस्मानी सेहत पर भी इसके मुस्बत असरात मुरतब होते हैं। उम्मीद का जज्बा हमें अपने अंदर की मुश्किलात से लड़ने का हौसला फराहम करता है और हमें ये एहसास दिलाता है कि हर मुश्किल के पीछे कोई ना कोई हल जरूर मौजूद होता है। हिम्मत ना हारने का फलसफा। हिम्मत ना हारना दरअसल एक फलसफा है जो हमें ये सिखाता है कि चाहे हालात कितने ही खराब क्यों ना हो, हमें कभी हार मानने का नाम नहीं लेना चाहिए। ये फलसफा हमें ये भी बताता है कि हर नाकामी एक सबक है और हर चैलेंज हमें मजीद मजबूत बनाता है। हिम्मत न हारने का जज्बा हमें अपनी कमजोरियों का मुकाबला करने और उनको अपनी ताकत में तब्दील करने की तरगीब देता है। इस फलसफे का अमली पहलू यह है कि हमें हर हाल में अपनी मंजिल पर तवज्जो मरकूज करनी चाहिए और मुश्किलात के बावजूद आगे बढ़ते रहना चाहिए। तारीखी मिसालें, अजीम शख्सियात और उनकी हिम्मत काफ। छोटी कहानियां। अल्लामा इकबाल। खुदी और इस्तिक़लाल का पैगाम। अल्लामा इकबाल ने अपने शेरों और नस्र में हमेशा इंसान की अंदरूनी ताकत और खुदी की अहमियत पर जोर दिया। उन्होंने न सिर्फ मुसलमानों को एक नया हौसला दिया बल्कि तमाम इंसानियत के लिए एक मशल राह फराहम की। उनके अशार हमें ये सिखाते हैं कि जब तक हम अपने अंदर की कुव्वत को पहचान नहीं लेते, हम अपनी असल मंजिल तक नहीं पहुंच सकते। इकबाल की तहरीरों में हमें यह पैगाम मिलता है कि हर मुश्किल के बाद आसानी है और हमें हमेशा उम्मीद की किरण तलाश करनी चाहिए। महात्मा गांधी। अदम तशद्दुद और मुस्तकिल मिजाजी का सफ़र। महात्मा गांधी ने अपने अदम तशद्दुद के फ़लसफ़े के ज़रिए दुनिया को ये सिखाया कि हिम्मत और इस्तिक़लाल के साथ कैसे जुल्म और सितम का मुकाबला किया जा सकता है।
انہوں نے اپنی پوری زندگی میں یہ ثابت کیا کہ اگر انسان میں سچائی اور ہمت کا جذبہ ہو تو وہ کسی بھی چیلنج کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ ان کے نظریات اور عملی اقدامات آج بھی لاکھوں لوگوں کے لیے مشعل راہ ہیں اور ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ ہمت نہ ہارنا کس قدر اہم ہے۔ ملک کی آزادی کی جدوجہد ایک قومی درس، ہماری تاریخ میں آزادی کی جدوجہد بھی ہمت نہ ہارنے کی بہترین مثال ہے۔ ان مظلوموں کی قربانیاں جنہوں نے ظلم کے خلاف آواز اٹھائی ہمیں یہ سبق دیتی ہیں کہ اگر ہم اپنے مقصد کے لیے لگن اور حوصلہ رکھیں تو کوئی بھی طاقت ہمیں روک نہیں سکتی۔ آزادی کی جدوجہد کے دوران کئی ایسے واقعات سامنے آئے جب قوم کو ایسے لمحوں کا سامنا کرنا پڑا جن میں ہمت کی ضرورت تھی۔ ان لمحات نے ہمیں یہ سکھایا کہ ہر ناکامی کے بعد کامیابی کے نئے در کھلتے ہیں، اور اگر ہم دل سے ہمت نہ ہاریں تو ہم اپنی منزل تک پہنچ سکتے ہیں۔ مشکل حالات میں ہمت کا چراغ، ذاتی چیلنجز اور ان کا مقابلہ۔ زندگی میں ہر فرد کو مختلف قسم کے ذاتی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، چاہے وہ تعلیمی میدان میں مشکلات ہوں، پیشہ ورانہ جدوجہد ہو یا ذاتی تعلقات میں مسائل۔ ہر معاملے میں ہمت نہ ہارنا ہی کامیابی کی کنجی ہے۔ ذاتی تجربات سے ثابت ہوا ہے کہ وہ لوگ جو مشکل وقت میں خود کو سنبھالنے کی طاقت رکھتے ہیں وہ بعد میں نہ صرف اپنی زندگی کو بہتر بنا پاتے ہیں بلکہ دوسروں کے لیے بھی مثال قائم کرتے ہیں۔ ایک طالب علم جب امتحانات میں ناکامی کا سامنا کرتا ہے اور پھر اپنی غلطیوں سے سبق سیکھ کر دوبارہ محنت کرتا ہے تو وہ یقینی طور پر مستقبل میں کامیاب ہوتا ہے۔ اسی طرح پیشہ ورانہ زندگی میں بھی جو لوگ ہر ناکامی کو ایک تجربہ سمجھ کر آگے بڑھتے ہیں وہ جلد ہی اپنی منزل کو پا لیتے ہیں۔ مالی، سماجی اور ذاتی مسائل کا سامنا۔ مالی مشکلات، سماجی مسائل اور ذاتی تنازعات ایسے پہلو ہیں جن کا سامنا ہر انسان کو کسی نہ کسی مرحلے پر کرنا پڑتا ہے۔ یہ مسائل بظاہر بہت بڑے اور ناقابل حل لگتے ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ ان کا سامنا کرتے ہوئے اگر ہم اپنی ہمت اور استقلال کو برقرار رکھیں تو ہم ان مسائل کو حل کر سکتے ہیں۔ مالی بحران میں بھی اگر ہم مثبت رہیں اور نئے مواقع کی تلاش میں رہیں تو کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکل آتا ہے۔ سماجی مسائل کے حل کے لیے بھی اجتماعی ہمت اور یکجہتی کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایسے میں ایک فرد یا معاشرہ صرف اپنی ہمت اور امید کے بل بوتے پر ہی ترقی کر سکتا ہے۔ روحانی پہلو، ایمان اور دعا کی طاقت۔ روحانی دنیا میں بھی ہمت نہ ہارنا ایک اہم جزو ہے۔ ایمان اور دعا کے ذریعے انسان اپنی اندرونی طاقت کو بحال کرتا ہے اور اپنے رب کی رحمت پر یقین رکھتا ہے۔ روحانی رہنماؤں اور بزرگان فکر نے ہمیشہ اس بات پر زور دیا کہ مشکلات کے وقت اللہ تعالیٰ سے رجوع کرنا چاہیے، دعا کے ذریعے اپنے دل کی فضا کو صاف کرنا چاہیے۔ ایمان کی روشنی انسان کو نہ صرف اندرونی سکون دیتی ہے بلکہ اسے یہ بھی سکھاتی ہے کہ ہر آزمائش کے پیچھے ایک حکمت پوشیدہ ہوتی ہے۔ دعا اور عبادت کے ذریعے انسان اپنی روحانی قوت کو دوبارہ زندہ کرتا ہے اور زندگی کی راہوں میں ہمت کے ساتھ آگے بڑھتا ہے۔ عملی مشورے، ہمت نہ ہارنے کے لیے رہنمائی۔ مثبت سوچ اپنانا۔ ہمت نہ ہارنے کے لیے سب سے پہلے ضروری ہے کہ ہم اپنی سوچ کو مثبت رکھیں۔ منفی خیالات اور خود شکنی کو اپنے دل سے نکال کر ایک مثبت رویہ اپنانا ہر حال میں ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر مثبت ارادے اور حوصلہ افزا خیالات کا ذہن میں ہونا ہمیں مشکل حالات سے نمٹنے کے لیے تیار کرتا ہے۔ ایک مشہور قول ہے کہ سوچ بدلیں دنیا بدل جائے گی۔ یہی اصول ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اگر ہم اپنے اندر کی طاقت اور صلاحیتوں کو پہچان لیں تو کوئی بھی مشکل ہماری راہ میں رکاوٹ نہیں بن سکتی۔ اہداف کا تعین اور ان پر عمل درآمد۔ زندگی میں واضح اہداف کا تعین کرنا اور ان پر عملی اقدامات کرنا بھی ہمت نہ ہارنے کا ایک اہم جزو ہے۔ جب ہم اپنے لیے مخصوص مقاصد مقرر کر لیتے ہیں تو ہمیں ان کے حصول کے لیے ایک منظم حکمت عملی اپنانا ہوتا ہے۔ اہداف کا تعین ہمیں اس بات کا شعور دلاتا ہے کہ ہم کس سمت میں بڑھ رہے ہیں اور ہمیں اپنی کوششوں کو مربوط طریقے سے انجام دینے میں مدد ملتی ہے۔ اہداف کے حصول کے دوران اگر ہمیں کسی ناکامی کا سامنا بھی کرنا پڑے تو وہ صرف ایک وقتی رکاوٹ ہوتی ہے جسے ہماری مسلسل کوشش اور محنت سے دور کیا جا سکتا ہے۔ خود احتسابی اور خود بہتری۔ ہمت نہ ہارنے کے لیے خود احتسابی بھی ضروری ہے۔ ہمیں اپنی غلطیوں کا جائزہ لینا چاہیے اور ان سے سیکھ کر آگے بڑھنا چاہیے۔ خود بہتری کا عمل ایک مسلسل سفر ہے
جس میں ہر نیا دن ہمیں اپنی کمزوریوں پر قابو پانے اور اپنی صلاحیتوں کو مزید نکھارنے کا موقع فراہم کرتا ہے۔ اپنے آپ کو مسلسل بہتر بنانے کی کوشش میں ہم اپنی شخصیت کو مضبوط کرتے ہیں اور مستقبل کی کسی بھی مشکل کا مقابلہ کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ دوسروں سے سیکھنے اور رہنمائی حاصل کرنے کی اہمیت کئی بار ہمیں اپنی مشکلات کا حل خود تلاش کرنے کے بجائے دوسروں کی تجربات سے سیکھنا چاہیے۔ اپنے بزرگوں، اساتذہ یا دوستوں کی کہانیاں سن کر ہم اپنی زندگی میں نئے حوصلے پیدا کر سکتے ہیں۔